السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد، تنازع مسي تونغايا كوزتيكو بيبو نباري زبدة العارفين حضرة السيد علي بن عثمان حجوري رحمة الله عليه ตุรดินีฮะญาติอัสรปีปีสุญตุยะถ่ายไว้มาตุยะมัจลิสมาตะเบ่ระบ้านนี่ลาပြီးတော့ถ่ายညတ်ตะเบ่ระบ้านนี่ကိုစုံမတကားတွေပြောလေးရှိဟာဒရာဟဂျူရီရဟမတ်တุลလာဟီအလေတနေ့တะเบ่ระဘ้านနေနဲ့ถ่ายပြီးတော့စုံမတကားပြောနေရင်းနဲ့မိုရီတယောက်ကตุรดินีကိုရှောက်ထားတယ် جی حضرت اتھم یا سونو عبادت کا بے عبادت لے اللہ تانو پاما اتھم یا سونو عبادت ہا بارے ترو دینی کا بامی شیلے سوئی خیرات پیجن پھر دے اتھم یا سونو عبادت کا تربا کو خیرات پیجن پیرا ترو دینی کا تھا بیرا بامی شیلے سوئی اچیزوں نو خیرات ہا رے دگیبے نلوں دارے گانے توربا کو کھلوں لائے کھین پھر دے کو پو ماں توربا تکر دوں پیورا میں سورا میں انہیں چینہ میں ارہا کو نلوں دارے گانے بیرو مافلو لائے کھین ہاں تا اچیزوں نو خیرات پھر دے حضرت حجویری رحمت اللہ علی تورو دین جی گا سب بیرو بامی شی لے سوئے تصاوفی ہے چاو ماں تصاوفی ہے لائی ماں صوفی ہے برو صوفی پھر لے سوئیں تورو دن دبا ہے برو تورو دن یہ اسے گو جاؤ لے سوئیں بیچیں تو یہ نلوں دارے ماں توربان پتہ بھی یون شارے سی لساس چھے جنے سی دورا یے سی ایری سی دی برو پیوک دعا ملے ایری نے ایری پکو ہا تورو دن یہ صوفی ہے درجہ گو جاشی واما پھر دے صوفی ہاں براؤ صوفی پھر ملے تورو دے ہاں تورو دے ربائے سنگو براؤ یوم لے سوئی تو یہ نلو نا کا تائم تورو بابا ما نفرت تورو بابا ما غصہ تورو بابا ما انتقام تورو بابا ما حسد بغض کینہ ایری مکاؤنے سیدی منالو رے سید دورہ سید لسا چھے جنے سید تورو باگو یونشا رے سید ایری سی کا نلو نا رے گانے پاپیو دوایا میں نلو نا تان دوایا میں ایری نے ایری پوکو ہا صوفی ہے درجہ ترودی ہے درجہ کو یاشی واما پھر دے سبی رو ترودی نیگا بھامی شی لے سوئیں تروباکو ماف لو چھے ہاں رے صوفی ہے درجہ کو ترودی ہے درجہ کو میند تھے میند زی میں تورو باگو ماف لو چھیں ہاں رے تورو دنیا اسنگو میں تتھے میں سے لئی میں سبی رو امین شی رے گا پی گا گا کو سو ما گے رے تورو باگو کھن لو تے ایے چھنگو موی میں تو نو تھا سیا ملو رو ہو میں نلو نا رے ما برو تورو باگو ماف لو تے ایری سیدہ وینلا بھی لے میں تو نو سیا ملو رو ہو دبو گا ایری عمل ہا ایری سیدہ کا تین درجہ گو میند تے میند تے بھی لئی میں تربا گو ماف لو نینے یہ چھیں اللہ چنو رو کو چیمینا مبادی نلو نا گو تن تن پین پین دی گو ناری گانی بیرو نلو نا گو تن تن پین پین تانینے سوان گو اللہ چیمینا مبادی وآکر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین والسلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ